بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب عز الجلال کے فضل اور توفیق سے شمسی سال کے اختتام اور نئے سال کے آغاز کے لحاظ سے آج کی یہ رات بڑی اہم ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان پر جو نعمتیں نوازشات اور فضل و کرم کی برسات ہوتی ہے ان نعمتوں میں سے وقت ایک بہت بڑی نعمت ہے. ایک ایک گھڑی اگر انسان کو خرید کے حاصل کرنی پڑے تو انسان چند منٹ اور چند لمحے بھی نہیں خرید سکتا. یہ اس کا کرم ہی کرم ہے کہ وہ رات کے بعد دن دیتا ہے اور دن کے بعد رات اور پھر اس سے ہفتے مہینے اور سال صدیاں گزرتی ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے خصوصی فضل و کرم کرتے ہوئے ہمیں ایک نیا سال عطا کیا ہے. اگرچہ ہماری توقیت جو قمری ہے اس کے لحاظ سے ہمارا سال نو محرم سے شروع ہوتا ہے, یکم محرم الحرام سے, لیکن چونکہ یہ بھی ایک توقیت ہے تو آج کی رات دعاؤں کی رات ہے. کیونکہ ایک پورا سال اس سے ہم رخصت ہو کے نئے سال میں داخل ہو رہے ہیں. جو سستی کمی کوتاہی ہم سے سال گزشتہ میں ہوئی اس کی معافی کے لیے آج خصوصی اہتمام ہونا چاہیے اور آئندہ سال کی منصوبہ بندی کے لحاظ سے عزم نو کا اہتمام ہونا چاہیے اور خالق کائنات جل جلالہ سے سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ دلیلہ سے ہر صبح نو کے لیے خصوصی نوازشات کی دعا کرنی چاہیے. ہمارے ہاں معاشرے کے اندر جو بگاڑ آ چکے ہیں ان میں سے خرافات کی قسمیں ہیں اور ایک خرافات کا دھندہ نیو ایئر نائٹ کے لحاظ سے کیا جاتا اور اس میں حیا سوز پروگرام کیے جاتے ہیں. آج کی رات کے اندر ہوٹلوں میں کلبوں میں اور پھر جس طرح بھی آوازیں آ رہی ہیں پٹاخوں کی اور اس طرح کے شور شرابے, اس لحاظ سے امت مسلمہ کو سوچنا چاہیے اور جو لوگ اس دھندے میں مصروف ہیں امت مسلمہ کا بدن زخم زخم ہے, ایسے میں ان کاموں کی کوئی گنجائش ویسے ہی نہیں بنتی. شام عراق
لو لوہان ہے، بیت المقدس پر یہودی قبضہ ہے، فلسطینیوں کے لیے ہر شام خون آشام ہوتی ہے، اور ہمارے پڑوس میں کشمیر کے اندر مسلسل حریت پسندوں کی لاشیں گرائی جا رہی ہیں، اور پاکستان کے معاملات بھی آپ حضرات کے سامنے ہیں، کتنے دیگر گو ہیں، کتنے لوگوں کے چولہے ٹھنڈے ہو چکے ہیں مہنگائی کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، لوٹ مار کی وجہ سے، بد اعمالیاں اور مختلف قسم کی سازشیں، ان کے لحاظ سے پاکستان گرا ہوا ہے، اس کی سرحدوں پہ خطرات کی تلواریں لٹک رہی ہیں، اور اندرونی معیشت کے لحاظ سے یہ مسائل اور مصائب کا شکار، اور پھر اہل سنت و جماعت مزید آزمائش اور ابتلاء میں ہے کہ اہل سنت و جماعت کے ہزاروں کارکنان کو، علماء و مشائخ کو گرفتار کیا گیا، اور ابھی تک یہ ابتلاء کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے موقع پر ہمیں اس رات کے اندر کثرت سے دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، اور اپنے روشن مستقبل کے لیے، غلبہ اسلام کے لیے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی اور ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی کے لیے، اس ملک کے اسلامی تشخص کے دفاع کے لیے، عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے، ہمیں نئے عزم کے ساتھ اگلے سال کے اوقات میں داخل ہونا ہے۔ آزادی کشمیر، آزادی بیت المقدس، اس کے لحاظ سے ہمیں سوچنا ہے، اور یمن، لیبیا اور دیگر بلاد اسلامیہ جہاں خانہ جنگی کا ماحول ہے، اس آگ کے بجھانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور برما کے مسلمان جو در بدر ہیں، ان کے لیے خصوصی طور پر اپنی کاوشوں کو مجتمع کرنا ہے۔ ہمارے پڑوس کے اندر افغانستان میں جو ظلم و ستم جاری رکھا گیا ہے، اس کے لحاظ سے اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا ہے۔ میرے سامنے یہ کتاب نعت البدایات و توصیف النہایات موجود ہے، اس کے اندر سال کے گزرنے پر جو دعا مانگی جاتی ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور سال کے آغاز کی جو دعا ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور اس دعا کے اثرات کے لحاظ سے یہ صفحہ 191 اور 192 پر لکھا گیا ہے کہ جب سال گزرنے پر یہ دعا پڑھی جاتی ہے، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَقُولُ، شیطان یہ کہتا ہے، پورا سال ہم تھک گئے ان لوگوں کو گناہ میں ڈالنے پر، یعنی شیطان اور اس کے کارندے کہتے ہیں، فَأَفْسَدَ فِعْلَنَا فِي سَاعَةٍ وَاحِدَةٍ، اس بندے نے یہ دعا کر کے ایک گھڑی میں ہمارا سب کچھ جو ہے محنت اس پہ پانی پھیر دیا، یعنی جس قدر بھی شیطان اور اس کے کارندوں نے، شریعتین نے بندوں کو گناہوں کے اندر الجھایا تھا،
और अल्लाह के रास्ते से भटकाया था। दिन रात वो कोशिश करते रहे, लेकिन जब एक बार ये दुआ मांगी गई, इस दुआ के नतीजे में उन्हें महसूस हुआ, बल्कि यकीन हो गया कि हमने जो कुछ इंसान को जन्मी बनाने के लिए किया था वो सब नाकारा हो गया है, और इस दुआ की वजह से ये फिर जन्नत के रास्ते पे आ गया। उस दुआ के अल्फाज मैं पढ़ रहा हूँ, और जो नाज़रीन हैं वो भी मेरे साथ ये अल्फाज पढ़ें, ताकि इस अजीम दुआ की बरकत हम सब को हासिल हो सके। उस दुआ का आगाज बिस्मिल्लाह से मैं कर रहा हूँ, क्योंकि वो दुआ के अल्फाज का एक हिस्सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही व सल्लम। अल्लाहुम्मा मा अमिलतु في هذه السنة مما نهيتني عنه فلم أتب منه ولم ترضى ولم تنسى ورحمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة بعد جرأتي على معصيتك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت فيها مما ترضاه وبعدتني عليه الصواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم। इसको तीन बार पढ़ने का इस किताब में उन्होंने जिक्र किया है, अब दूसरी बार पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद वआला आलिही वसहबिही वसल्लम। अल्लाहुम्मा ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه فلم أتب منه ولم ترضى ولم تنسى ورحمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة بعد جرأتي على معصيتك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت فيها مما ترضاه
وعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله مني أن تتقبله مني ولا تقطع رجائي ولا تقطع رجائي منك يا كريم يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تیسری بار پڑھنے سے پہلے اس کا ترجمہ بھی میں ناظرین کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور مجھے انہی چند ایام کے اندر یہ دعا ملی، اور شاید یہ میڈیا پر یا لوگوں کے سامنے پہلی مرتبہ پیش کی جا رہی ہو، اس لحاظ سے یعنی تمام ناظرین اسے یاد بھی کریں اور اسے آگے پھیلائیں، اور یہ اس وقت کے لیے خاص نہیں، یہ کیونکہ ابھی آغاز کا اختتام اور آغاز کا یہ موقع ہے، یعنی کئی دنوں تک یہ دونوں دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں، اختتام والی بھی اور آغاز والی بھی، اور آئندہ پھر اپنے معمولات کے اندر ان کو رکھنا چاہیے، اور بالخصوص جو سال ہجری ہے اس کے آغاز اور اس کے اختتام کے لحاظ سے یہ ہمیں اپنے معمولات میں رکھنی چاہیے، اور یہ بڑا یعنی خصوصی ایک عمل ہے کہ جس کے لحاظ سے ائمہ نے یہ تشریحات اس کتاب میں نقل کی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے اس دعا کو میں شروع کر رہا ہوں جو کہ نہایت مہربان اور رحم والا ہے۔ درود و سلام ہوں ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پاک پر، اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم پر۔ اللہم، اے میرے اللہ، جو کچھ میں نے کیا اس سال کے اندر ان کاموں میں سے جن سے تو نے منع کیا ہوا تھا، یعنی جو بھی ممنوع کام میں نے اس سال گزشتہ میں معاذ اللہ کیے اور ابھی تک ان سے توبہ نہیں کی، اور وہ کام جو تجھے پسند نہیں، اور وہ کام جو میں نے کیے اگرچہ میں بھول چکا ہوں، تجھے پتا ہے کہ میں نے کون کون سا معاذ اللہ غلط کام کیا۔ ورحمت علیہ بعد قدرتی کا علی عقوبتی، اس کے باوجود کہ جب میں نے برا کام کیا تو مجھے سزا دینے پر قادر تھا، کہ اسی وقت فوراً سزا دیتا، اس کے باوجود بھی اے رب تو نے مجھ پر رحمت کی۔ ودعوتنی للتوبہ، اور تو نے اے رب مجھے توبہ کی دعوت دی کہ میں اس برے کام سے توبہ کر لوں۔ بعد جرأتی علی معصیتی کا، حالانکہ میں تو تیری نافرمانی پر جسارت کر چکا تھا، تو اس جسارت کے باوجود بھی تو نے مجھے بخشنے کے لیے مجھے توبہ کی طرف بلایا۔ فَإِنِّي أَسْتَغْفِرُكَ، تو میں اے اللہ تجھ سے بخشش چاہتا ہوں اپنے سارے گناہوں کی۔ فَاغْفِرْ لِي، تو مجھے معاف کر دے اور بخش دے اس سال کے اندر جو بھی میں نے گناہ کیا، غلطی کی، خطا جو مجھ سے سرزد ہوئی اور ابھی تک وہ میرے ذمہ ہے کہ میں نے اس سے توبہ نہ کی، اے اللہ میں ان سب خطاؤں کی تجھ سے بخشش کا سوال کر رہا ہوں کہ وہ میری خطائیں معاف ہو جائیں۔ اس کے ساتھ وما عملت فیہا، اس سال کے اندر جو میں نے وہ کام کیے جنہیں تو پسند کرتا ہے،
وعدتنی علیہ ثواب، اور ان پر تو نے ثواب کا وعدہ کیا ہوا ہے کہ یہ کام جو کرے اسے ثواب ملے گا۔ فاسألک اللہم، تو اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ان کاموں کے لحاظ سے جو میں نے تیری رضا کے کام کیے ہیں، ان کے لحاظ سے کیا سوال ہے یا کریم یا ذل جلال والاکرام؟ میرا ان کاموں کے لحاظ سے یہ سوال ہے، ان تتقبلہ منی، کہ تو انہیں میری طرف سے قبول فرما لے، یعنی جو نیکی کے کام مجھ سے میں کر سکا انہیں تو میری طرف سے قبول کر لے۔ ولا تقطع رجائی منکا، اور مجھے جو تجھ سے امیدیں ہیں اے اللہ ان امیدوں کو برقرار رکھ، میری وہ امیدیں ٹوٹنے نہ پائیں۔ یا کریم وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ تو یہ اس دعا کا مضمون ہے، اور یہ ذہن میں ہوگا تو بطریق احسن اس دعا کی لذت محسوس ہوگی، اور قبولیت کے لحاظ سے بھی کہ بندہ یہ سمجھے کہ میں رب سے کیا مانگ رہا ہوں اور یہ کون سا موقع ہے اور کس طرح کی یہ دعا ہے۔ تو پھر میں ایک بار پڑھتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللهم ما عملت في هذه السنة مما نهيتني عنه فلم أتب منه ولم ترضى ولم تنسى ورحمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة بعد جرأتي على معصيتك فإني أستغفرك فاغفر لي وما عملت فيها مما ترضاه ووعدتني عليه الثواب فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ نئے سال کے لحاظ سے بھی اس میں دعا لکھی گئی ہے، وہ بھی تین بار ہم پڑھتے ہیں۔ اللہ ہماری اس دعا کو اپنے دربار میں قبول فرمائے، آمین۔ جو ناظرین سن رہے ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ تلفظ کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ اللهم أنت الأبدي القديم الأول وعلى فضلك العظيم وكرم جودك المعول هذا عام جديد
قد اقبل قد اقبل اسالك العصمه اسالك العصمه فيه فيه من الشيطان من الشيطان واوليائه واوليائه والعون والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تو اس دعا کے بعد انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جب یہ دعا پڑھی جاتی ہے تو شیطان اپنے چیلوں سے کہتا ہے استقمن على نفسه فيما بقي من عمره اس نے آج وہ دعا کر لی ہے کہ آج کے بعد جتنی اس کی عمر ہے اس ساری عمر میں یہ میرے حملوں سے بچ گیا ہے, صرف سال اگلا ہی نہیں بلکہ پوری عمر میں. اور ساتھ یہ ہے کہ اس پر یوکل بھی ملکان, اس دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بندے کو سیکورٹی ملتی ہے, دو فرشتوں کی, اللہ ان کو اس کے ساتھ لگا دیتا ہے. ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ شیطان اور جو شیطان کی اتباع ہیں یعنی اس کے فالوورز اور اس کے شتونگڑے, ان سے اس بندے کو بچا کے رکھنا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان فرشتوں کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ یہ کام کرتے رہیں. اب اس دعا کا ترجمہ بھی میں پیش کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. اللہم انت الابدی القدیم الاول, اے اللہ تو ازلی ابدی ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, اور تو قدیم ہے اور تو اول ہے. وَعَلَى فَضْلِكَ الْعَظِيمِ وَكَرْمِ جُودِكَ الْمُعَوَّلِ, اور اے اللہ تیرے عظیم فضل پر اور تیرے جود و کرم پر بھروسہ کیا گیا ہے. وَهَذَا عَامٌ جَدِيدٌ قَدْ أَقْبَلَ, یہ نیا سال آ گیا ہے, نیا سال سایہ فگن ہے. میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, کتنی چیزوں کا؟ تین چیزوں کا. سب سے پہلے العصمت فیہ من الشیطان و اولیائی, کہ شیطان اور جو شیطان کے ہرکارے ہیں ان سے مجھے اس سال میں بچا کے رکھنا. اے اللہ میں تجھ سے یہ سوال کرتا ہوں. دوسرا والعون الا ہذہ نفس الامارۃ بالسوء, یہ جو نفس امارہ ہے جو گناہ کے مشورے دیتا ہے اور بندے کو گناہ کی طرف لگاتا ہے, یعنی انسان کی اندرونی وہ وسوسے والی جو صورتحال ہے اس پر کنٹرول کرنے کے لیے یہ دعا ہے کہ اے اللہ تو میری مدد کر کہ میں نفس امارہ کے شر کو روک سکوں, اور نفس امارہ جو ہے وہ میرا نقصان نہ کرے. تیسرے نمبر پر والاشتغال بما يقربني اليك زلفا, میں ان کاموں میں لگا رہوں جو مجھے تیرے قریب کرنے والے ہیں. یعنی تین چیزوں کا سوال اس میں ذکر کیا گیا, اور اس لحاظ سے یہ دعا بھی بڑی جامع دعا ہے. تین چیزوں کے سوال کے ساتھ یہ یا ذل جلال والاکرام وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, یہ بھی ہم تین بار پوری کرتے ہیں. دوسری بار سارے مل کے پڑھیں
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم اللہم انت الابدی القدیم الاول وعلی فضلک العظیم وکرم جودک المعول وهذا عام جدید قد أقبل أسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائي والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم أنت الأبدي القديم الأول وعلى فضلك العظيم وكرم جودك المعول وهذا عام جديد قد أقبل أسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائي والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم یا الہ العالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے تشہد، ہماری یہ دعا قبول فرما. آمین. یا اللہ، جو سال رخصت ہوا اس میں جو خطائیں ہوئی ہم سے وہ معاف فرما. آمین. اور اعمال صالحہ کو قبول فرما. آمین. اور اگلے سال میں ہمیں شیطان کے ہر حملے سے محفوظ فرما. آمین. یا اللہ، ہمارے جو کارکنان علماء کرام اس وقت اسیر ہیں، یا اللہ ان کی جلد رہائی کے اسباب پیدا فرما. یا الہ العالمین، جو رہا ہو چکے ہیں ان کو ایام اسیری کا بہترین اجر عطا فرما. یا اللہ، پاکستان کو خوشحال بنا. آمین. اور پاکستان کو عادل حکمران عطا فرما. آمین. پاکستان کو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی اور ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی کے لیے امت مسلمہ کا قلعہ بنا. آمین. یا الہ العالمین، ہم سب کو آنے والے سال کے اندر حج و عمرہ کی سعادت عطا فرما. آمین. اور رمضان المبارک کا بہترین طریقے سے استقبال کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اور ہمیں اس میں جو حفاظ ہیں قرآن مجید سنانے اور باقی کو سننے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا الہ العالمین، یہ جو تعلیمی سال ہمارا جاری ہے،
اس کو بطری کے آسن مکمل کرنے کی رجب میں توفیق عطا فرمائے اور اگلے سال یعنی رمضان کے بعد جو تعلیمی سال ہے اس کو بطری کے آسن شروع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا الہ العالمین، 30 دسمبر کو مینار پاکستان پر ہمیں بہتر طریقے سے احسن ماحول میں احسن موسم میں عظیم الشان آل پاکستان سنی کانفرنس منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو دور رس اثرات عطا فرمائے۔ یا الہ العالمین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل ہمیں آخری سانس تک تحفظ ختم نبوت اور تحفظ ناموس رسالت کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا الہ العالمین، جتنے دوست اس وقت ہمارے ساتھ دعا میں شریک ہیں ان کے دلوں میں جو نیک تمنائیں ہیں وہ بھی پوری فرما، اور جو اس پیغام کو آگے بار بار سنیں گے اور جتنا یہ پھیلے گا، یا اللہ ان سب کی دعاؤں کی قبولیت میں ہمیں بھی شامل فرما اور ہماری یہ دعا ان کے حق میں بھی قبول فرما۔ یا اللہ میری والدہ محترمہ کو فردوس میں بلند مقام عطا فرما اور والد محترم کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ یہ سال ہمارے لیے عافیت کا سال بنا، خیر کا سال بنا، اسلام کے غلبے کا سال بنا، کشمیر کی آزادی کا سال بنا، بیت المقدس کی آزادی کا سال بنا، یا اللہ پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کا سال بنا، پاکستان سے غربت اور کرپشن کے خاتمے کا سال بنا، یا الہ العالمین اس کو پاکستان کی خوشحالی کا سال بنا، یا الہ العالمین پاکستان کی تحریک میں جتنے لوگ شہید ہوئے اور اس کے بعد پاکستان کی حفاظت میں سیکورٹی فورسز کے جتنے لوگ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شہید ہوئے، یا اللہ جو لوگ دہشت گردی میں شہید ہوئے عوام سے، یا اللہ سب کو بلند مقام عطا فرما اور پیچھے ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.